बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लगता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इमरान खान 9 मई के वाकयात के हवाले से बगैर एक पेज पर आ गए हैं। आज दो मुल्जमान की दरखास्त जमानत के मामले की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई आम समाअत हुई है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला ने किस तरह लंका ढाई है और सीसीटीवी फुटेज जो है खास तौर पर आज उस पर क्या कहा गया और हुकूमत किस तरह इस पूरे मामले के अंदर कटहरे में आ गई है, तफसील आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का जो जलसा है उस हवाले से इंतजामिया बहुत मुतहरक है। इस्लामाबाद के रेड जोन के अंदर इस वक्त कंटेनर्स लगाकर बंद करने का सिलसिला शुरू है। तरनोल के मकाम पर भी जलसा करना मुश्किल दिखाई दे रहा है। मुख्तलिफ इलाकों से जो गिरफ्तारियों का सिलसिला है उस पर ताज़ा तरीन क्या अपडेट्स हैं, इस पर हम पहले बात करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इस वक्त इमरान खान की जो रिहाई है उसके अंदर जो बड़ा फैक्टर है वो अवाम का पुरअमन तरीके से बाहर निकलना है। चूंकि हमने देखा है कि 8 फरवरी के इंतखाबात के अंदर लोगों ने तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया, लेकिन उसके बाद चूंकि अवाम नहीं निकली और तवक्को ये थी कि अब जो इदारे हैं वो बैक फुट पर जाएंगे, हुकूमत बैक फुट पर जाएगी और बिल आखिर जो है इमरान खान की रिहाई मुमकिन होगी। चूंकि एक से बढ़कर एक केस के अंदर उनकी दरखास्त जमानतें अप्रूव होती रही, मुकदमात खारिज होते रहे, लेकिन अब जो सिलसिला है वो 9 मई तक पहुंच गया है। लेकिन इसके साथ ही ये जो 22 अगस्त को यानी कल जलसे का ऐलान किया गया है, तरनोल के मकाम पर इस वक्त कंटेनर लगाए जा रहे हैं, लेकिन इंतजामिया जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर बड़ी मुतारक है। क्वेटा से चलने वाला जो काफिला है उसको रास्ते में रोक लिया गया है और इतलात यह है कि सिंध के अंदर से भी आने वाले जो लोग हैं उनके अंदर भी रुकावटें खड़ी की जा रही हैं और पंजाब के अंदर मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अब गिरफ्तारियों का जो सिलसिला है वो शुरू है। छापे पड़ रहे हैं हर जिले के अंदर, पंजाब के अंदर तकरीबन लोगों को गिरफ्तार करने के लिए छापे पड़ रहे हैं और बाद में जब लोग कम आएंगे तो कहेंगे देखें लोग निकले कोई नहीं है। ये बड़ा एक 2 नंबरी होती है। अब पीटीआई के खिलाफ ये जो क्रैकडाउन शुरू किया गया है इसके अंदर कुछ रहनुमाओं के नजरबंदी के अहकाम जारी किए गए हैं, जिसके अंदर शेख इम्तियाज है लाहौर से, मलक ज़हीर खोखर, यासर गिलानी, शबीर गुज्जर, हमाद अबान, मोहम्मद खान मदनी, असगर गुज्जर, खालिद गुज्जर, जमीर जेडू, अफजाल पाट, इनके नाम शामिल है और मज़कूरा रहनुमाओं को लिया की जेल में रखा जाएगा, ये भी ज़राए दावा कर रहे हैं। इसी तरीके से अभी इतलात आई हैं मंडी बहाउद्दीन के अंदर भी छापे पड़ रहे हैं, गुजरात के अंदर भी। तो अब आप अंदाजा कर लें कि मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत इतनी बुखलाहट का शिकार है और वफाकी हुकूमत जो है वो अपने तौर पर अभी रेड जोन के अंदर कंटेनर लगाने का सिलसिला डी चौक पर शुरू हो गया। भाई तरनोल का मकाम जो है वो तो यहाँ मौजूद है, आपको इल्म है कि पिशावर मोड़ पर तो वहां पे जलसा है और आप इतनी दूर एक पूरा जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया और रुकावटें भी खड़ी की जा रही हैं। लेकिन इन तमाम रुकावटों के बावजूद अगर 1.5-2 लाख एक्चुअल फिगर तहरीक इंसाफ आज यानी कल इस्लामाबाद के अंदर जमा करने में कामयाब हो जाती है तो फिर इस हुकूमत की आप कह सकते हैं कि उल्टी गिनती शुरू है। फिर इदारों पर भी प्रेशर बढ़ेगा, अदालतें जिस तरीके से रिलीफ दे रही हैं फिर उसके अंदर भी तेजी आएगी और फिर जो है वो आप समझें कि इस हुकूमत का चलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब चूंकि इमरान खान, बुशरा बीबी और सब पर जो 9 मई के मुकदमात हैं उनका सिलसिला शुरू किया हुआ है, तो एक बात हमेशा इमरान खान करते रहे हैं और वो कहते हैं कि भाई वो सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, वो वीडियोज कहाँ है, वो तो आपके कब्जे में थी, आपका इल्जाम है तो इस तरीके से आप साबित कीजिए। लेकिन वो सीसीटीवी फुटेज जो है वो इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गिरफ्तारी हो या फिर मुख्तलिफ जगहों पे जो GHQ पर अटैक की बात होती है या कोर कमांडर हाउस लाहौर की या मियां वाली बेस के ऊपर जो हमला है, तो सीसीटीवी फुटेजेस जो है वो गायब हुई हैं। आज जो है वो 2 मुल्जमान हैं उनकी आज यहाँ पे समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर और ये बड़ी ही आम समाअत थी और मामला जो है आज आके वहीं पे रुका है कि भाई इन लोगों पे इल्जाम क्या है और फिर आपके पास जो इंतजामिया है आपके पास सबूत क्या है। कल आपने देखा बुशरा बीबी का केस था इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी के अंदर और वहां पर मलक एजाज आसफ जो जज हैं उन्होंने यही सवाल किया कि भाई इन पर इल्जाम क्या है, प्रोसिक्यूशन बताए, लेकिन रोल को नहीं बताया, बस सिर्फ जो है वो आए बाएं शाएं हुए और जिसकी वजह से 12 मुकदमात जो है उसके अंदर उनकी जो है वो डिस्चार्ज कर दिया गया है। अब यहां पर भी मामला यह है कि ये 2 मुल्जमान हैं
جو 9 مئی سے جن کا تعلق بتایا گیا ہے، اب انہوں نے جو ہے ایک ملزم حماد نذیر ہے، اب ان کے حوالے سے تو آج بتایا گیا کہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کہ جناح ہاؤس حملہ کیس کے ملزم حماد نذیر نے درخواست دی، اور سپریم کورٹ نے پنجاب حکومت کو جو ہے وہ آج کیا کہا ہے، لیکن وکیل درخواست گزار جو ہے انہوں نے بتایا کہ ملزم پر کانسٹیبل کو ڈنڈا مار کر زخمی کرنے کا الزام ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا کہ ملزم کی موجودگی کے کیا شواہد پیش کیے گئے؟ جسٹس اطہر من اللہ نے وہی سوال کیا، انہوں نے کہا کہ ملزم کی موجودگی کی کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے؟ وکیل نے بتایا نہ تو سی سی ٹی وی ہے اور نہ ہی کوئی شواہد پیش کیے گئے ہیں، لیکن جو ہے وہ اس کے باوجود جو ہے وہ ان کو اس 9 مئی کے مقدمے کے اندر غلط طریقے سے نامزد کیا گیا ہے، اور وکیل نے بتایا کہ وہ 9 مئی کو اس موقع پہ موجود ہی نہیں تھے، لیکن ان کو ڈنڈا مارنا جو ہے وہ میڈیکل ریزلٹ اور یہ ساری چیزیں بنا دی گئی ہیں۔ دوسرا جو ملزم تھا لطیف نذر، اس کی ضمانت قبل از گرفتاری پر سماعت ہوئی ہے۔ لطیف نذر سپریم کورٹ میں پیش ہوئے ہیں۔ معاون وکیل نے بتایا کہ درخواست گزار کے وکیل آج موجود نہیں ہے، ان کی طبیعت ناساز ہے، تو یہ سماعت نہ جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ اب بات وہی ہے جو سوالات سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان 2 ججز نے، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ، اگرچہ انہوں نے آج بڑی محتاط انداز کے اندر جو کارروائی ہے اس کو آگے بڑھایا، چونکہ ان کے حوالے سے ایک تاثر ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے ان کا پارا ہائی ہو جاتا ہے، لیکن وہ بہت محتاط انداز کے اندر چلے ہیں، اور آپ کو علم ہے جیسے پی ٹی آئی کو دیکھ کے جو ہے وہ پارا ہائی ہوتا ہے قاضی فائد عیسیٰ صاحب کا، اس طرح تو ان کا نہیں ہوتا، لیکن سوال جو اٹھائے ہیں وہ بڑے عام ہیں۔ اس کے اندر کہا گیا کہ ملزم پر کیا الزام ہے، ملزم کی موجودگی کے کیا شواہد پیش کیے گئے ہیں، کیا ملزم موقع پر موجود تھا، کیا ملزم کی موجودگی کی کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے۔ یہ ان 2 ججز نے جو سوالات اٹھائے ہیں، یہی سوال عمران خان بھی مسلسل اٹھا رہے ہیں، لیکن اس کا جواب جو ہے وہ کوئی نہیں ہے انتظامیہ کے پاس۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن کی عمران خان بات کرتے رہے ہیں، تحریک انصاف کی لیڈرشپ بات کرتی رہی ہے، لیکن وہ سی سی ٹی وی فوٹیج اس کے اندر چونکہ الزام یہ ہے، یہ چونکہ عمران خان یا تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، پرامن احتجاج جو ہے وہ ہم نے ضرور کرنا تھا، اور وہ ہمیں گلہ اور شکوہ دار اسٹیبلشمنٹ سے تھا، تو جن سے گلہ شکوہ تھا وہی جا کے پرامن احتجاج کرنا تھا، لیکن پرامن احتجاج کو پرتشدد احتجاج کے اندر کیسے بدلا گیا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد مسلسل اناؤنسمنٹ کر رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ آج بھی بوڑھی خاتون کینسر کی مریضہ جیل کے اندر ہے، تو یہ ایک انتقامی کارروائی کے طور پر ایک خود جو ہے الزام یہ ہے تحریک انصاف کا کہ بندے کچھ ایسے اندر ڈالے گئے ہیں جنہوں نے یہ ساری گیم کی ہے، اور ان کو بچانے کے لیے شاید جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے یا ویڈیوز ہیں وہ پیش نہیں کی جا رہی، یا پیش کی جائیں گی تو وہ ایڈٹ شدہ ہوں گی، تو اس پہ تو جرا ہو جائے گی۔ تو اب وہی سوالات جو عمران خان اٹھا رہے ہیں مسلسل، وہی سوالات آج جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ نے آج جو ہے وہ عدالت کے اندر اٹھائے ہیں۔ پنجاب حکومت کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے کہ آپ کے بعد جو مواد ہے، جو شواہد ہیں وہ آپ پیش کریں۔ اب پنجاب حکومت اس کے اندر کیا شواہد پیش کرے گی؟ لازمی بات ہے اس کے اندر وہی کوئی نہ کوئی پولیس والا مدعی ہوتا ہے، مستغیث ہوتا ہے، اور اس طریقے سے کارروائی کو عموماً چلایا جاتا ہے، اور جب کسی کا پراپر کوئی رول نہیں ہوتا کسی بھی کرمنل کیس کے اندر، تو پھر اس کو یا تو آپ ڈائریکٹ اس کے خلاف کوئی ایویڈنس پیش کریں، کوئی نہ کوئی ایسی ایویڈنس ہو جو کم از کم اس کو ملزم سے مجرم بنا سکے۔ اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر یہ ضمانتیں بھی بظاہر ایسے لگتا ہے کہ کنفرم ہو جائیں گی، اور یہ ضمانتیں اگر ہو جاتی ہیں تو لازمی طور پر جو 9 مئی کا مقدمہ ہے، جس طرح کل راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر ایک بڑا جھٹکا لگا ہے، یہ ایک مزید جھٹکے پہ جھٹکا ہوگا، اور اس حکومت کا یا جو اداروں کا ایک بیانیہ ہے 9 مئی کا، اس کے حوالے سے بڑی جو ہے وہ یہ ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اب یہ معاملات اس طریقے سے مینج ہو رہے ہیں، چلائے جا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف آج کی جو رات ہے اور دن ہے، یہ تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے بڑا بھاری ہے، چونکہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ابھی گرفتاریوں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہے، اور ان معاملات کے اندر کچھ عالمی تناظر کے اندر بھی بڑی بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اور آج ایک سٹوری ویسے آئی ہے، اور اس سٹوری کا لب لباب یہ ہے، یعنی مریم نواز نے کل سیاست ڈاٹ پی کے نے ایک جو ہے وہ لگائی تھی ہیڈ لائن
جس کے اندر بتایا تھا کہ یہ شارٹ ٹرم نہیں بلکہ 2 ماہ کا یہ ریلیف ہے، تو اس پر مریم نواز کو غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ میں اس کے خلاف کیس کروں گی، اور کیس کا اب جو ہے وہ انہوں نے عدیل حبیب نے ایک جواب دیا ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ جناب آپ نے پہلے ہی سیاست.pk پر پابندی لگائی ہوئی ہے پاکستان میں، اور آپ ابھی بھی وی پی این پر ٹویٹر یوز کر رہی ہیں، اور پھر آپ نیکسٹ کیا موو کریں گی، اور آپ پورے پاکستان سے کیا انٹرنیٹ بند کر دیں گی؟ تو یہ ایک ان کا بھی معاملہ جو ہے وہ زیر بحث ہے۔ تو یہ 9 مئی کے مقدمات چونکہ سب سے زیادہ خطرناک مقدمات کہا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے عمران خان کو فوجی عدالت کے اندر بھی جو ہے وہ لے جانے کی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن اس سارے معاملے کے اندر جو ہے جہاں 9 مئی کے کیسز کی کسی انڈیپینڈنٹ جج کے سامنے معاملہ آیا ہے، تو ہم نے دیکھا ہے بہت سارے ایسے لوگ جن کا اس کے معاملے کے ساتھ تعلق نہیں تھا، جو راستے سے گزر رہے تھے، جیو فینسنگ کے اندر ان کے نمبر وہاں پہ آ گئے، جو روٹین کے مطابق ملازمت کرتے تھے، اس روڈ سے گزرتے تھے، ان کو بھی دھر لیا گیا، اور یہ ساری چیزیں مسلسل جو باہر آئے ہیں، انہوں نے بہت ساری سٹوریز بتائی ہیں۔ تو جب یہ آگے معاملات ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا رہے ہیں، تو یقینی طور پر ایک بڑا اس کو ریورس گیئر لگ رہا ہے، جو کہ ہمارے اداروں اور جو یعنی حکومت کا موقف ہے اس کو بڑا جھٹکا لگا ہے۔ تو آج جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ نے وہی سوالات اٹھائے ہیں جو مسلسل عمران خان اور تحریک انصاف 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے اٹھاتی رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔